अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। बानी पीटीआई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म के मुताबिक हॉस्पिटल लेकर आना था। अदालत का हुक्म था कि शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद उनको आज शिफ्ट किया जाए, लेकिन हुकूमत उनको हॉस्पिटल तो लेकर आई, पिम्स अस्पताल जो इस्लामाबाद में मौजूद है वहाँ लेकर आए, उनका चेकअप करवाया गया, जिसके बाद दोबारा से उनको अडियाला जेल में मुंतकिल कर दिया गया। साथ ही हुकूमत की जानिब से एक प्रिटेंड किया गया कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल ही मुंतकिल किया गया है। वहाँ मीडिया नुमाइंदगान मौजूद थे। इसके साथ साथ बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वोटर सपोर्टर हैं वो भी जमा हुए थे। ऑल्दो पार्टी की जानिब से, फैमिली की जानिब से मना किया गया था, लेकिन उसके बावजूद हमने देखा कि कारकुनान वहाँ पर पहुँचे और हुकूमत अब यही जवाब दे रही है कि सिक्योरिटी मामला थे, इसलिए हुकूमत ने पिम्स अस्पताल उनको लेकर गई है। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या मौक़िफ़ रखा है और क्या इस पर आइंदा का लाहे अमल बयान कर रही है, पहले आपके सामने रखते हैं। ऑर्डर इम्प्लीमेंट होगा तो आगे बढ़ेंगे। हम सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट करेंगे उसको इम्प्लीमेंट करना है। जो कुछ रात को हुआ इसके खिलाफ इंशाअल्लाह ताला का हम कल एक कंटेम्प्ट पिटीशन भी मूव करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में किसी किस्म का अभाव नहीं था, इसलिए खान साहब को वहाँ शिफ्ट होना और वहाँ रखना और उसके टेस्ट वगैरह करना यह कानून की मुताबिक, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक होना लाजिम था। बड़ी बदकिस्मती है जो कुछ हुआ है। आपने बैरिस्टर गौहर साहब को सुना, वो कह रहे तौहीन अदालत हुई है, लेकिन बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि एक तरफ तो हुकूमत ने भी अदालती अहकामात पर अमल दरामद नहीं किया, साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, खान साहब की जो फैमिली है, उनकी जानिब से भी अदालती जो अहकामात हैं उसको नज़रअंदाज किया गया है। आज उनकी बहनों की जानिब से, डॉक्टर्स की जानिब से प्रेशर किया गया, जिसमें उनकी मेडिकल कंडीशन जो है वो बताई गई। साथ साथ कुछ सियासी बातें जो बानी पीटीआई के साथ उनकी फैमिली की मुलाकात हुई, जो कुछ मैसेजेस थे ख़ुसूसन जो CM है खैबर पख्तूनख्वा के, उनके लिए उसका भी इज़हार ख्याल किया गया कि मज़ीद मुतारिक हो जाएँ और ये पूरा मामला। अब जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि बानी पीटीआई अलील है, इलाज मुआलजा उनकी जो है हक़ है, उसकी सहूलियात उनको मिलनी चाहिए। ऑन द अदर साइड जो हुकूमत है उसका ये मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी पीटीआई की सेहत को लेकर सियासत कर रही है। ख्वाजा आसिफ साहब ने पार्लियामान में क्या कहा, ये भी आपके सामने है। खुद उड़ाया मजाक इमरान खान साहब ने, यूएस के जलसों में उन्होंने मजाक उड़ाया। उस वक्त को कोई किसी को याद नहीं था कि ये बीमारियां जेन्युइन है। आज जो है एक इनजेन्युइन इशू बना के ये पॉलिटिकली लेवरेज करने के लिए अपनी पोजीशन जो है उनका सेहत का इशू ना बनाया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी सेहत को कोई इशू नहीं है। जो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, जो भी एग्जामिनेशन हुआ है कल उनकी सेहत के मुतल्लिक क्या इश्यूज हैं, अगर हैं तो हॉस्पिटल ने देखे होंगे, वो भी पब्लिक में आ जाएगा। कोई ऐसी बात नहीं है। ये आपने ख्वाजा साहब को भी सुन लिया। कल रात के जिस तरह की फेडरल कैपिटल इस्लामाबाद में जो एक सिचुएशन डेवलप हुई शिफा हॉस्पिटल के बाहर, जिस तरह कारकुनान आए, इसको अगर आज सम अप करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है वो एक बार फिर से मोबिलाइज हुए हैं, क्योंकि आफ्टर लॉन्ग टाइम इस तरह की कोई एक्टिविटी हमें कैपिटल में देखने को मिली है। साथ साथ पार्लियामान के अंदर भी हम देख रहे हैं कि अलायंस बनता अपोजिशन पार्टीज़ का नज़र आता है, JUI और साथ साथ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की लीडरशिप मिली थी। इस हवाले से आज भी एक बैठक भी हुई है, आइंदा मिलकर साथ चलना है। मौलाना क्या फरमा रहे हैं ये भी आपके सामने रखते हैं। सेनेट के कौमी असम्बली के कायदीन हिज़्ब के खिलाफ हैं दोनों, और पार्लियामेंट हैं दोनों ऐवानों में, वो बैठे हैं आपस में। उसूली तौर पर इस बात पर इत्तेफाक हुआ है कि हमें एक जॉइंट अपोजिशन की तरफ जाना चाहिए ताकि हमारा एक मुश्तरका पार्लिमानी किरदार सामने आए। तो उस हवाले से मज़ीद मुशावरत जो है वो जारी रहेगी और मुझे उम्मीद है कि अच्छा आगाज़ हुआ है। ये आपने मौलाना को सुन लिया। 2.5 साल से तकरीबन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साथ साथ जो मौलाना है इनकी मेल मुलाकातें होती रही, JUI की लीडरशिप मिलती रही है, पूरी कोशिश की जाती रही है कोई अलायंस बन पाए, या ऑन द अदर साइड जो पार्लियामान के अंदर कानून साजी होती रही है उस पर कुछ कुर्बत हुई, लेकिन एक प्रॉपर अलायंस नहीं बन सका। लेकिन बिलाखिर इस टाइम जो पार्टीज़ हैं ये मुत्तफ़िक हो चुकी हैं कि पार्लियामान की हद तक मिलकर चलेंगी। लेकिन क्या ये सिर्फ पार्लियामान की हद तक होगा कि आगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्ट्रीट पावर दिखाने जा रही है, 27 तारीख दे रखी है लॉन्ग मार्च की, मौलाना उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करेंगे, या फिर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत उनको माइल करने के अंदर कामयाब हो पाएगी या नहीं हो पाएगी? आज के प्रोग्राम में इन इशूज़ पर बात करेंगे। जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, सबसे पहले उनका तारुफ कराता चलें। हमें ज्वाइन कर रहे हैं इख्तियार वली खान साहब, कोऑर्डिनेटर हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के। ज़ियाउर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा हैं JUI से। शर्मिला फारूकी साहब हमें ज्वाइन कर रही हैं, रुकने कौमी असम्बली हैं, साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है। अज़हर सदीक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं और गार्बन ये लंदन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तमाम जो मेहमान हैं आपको वेलकम करेंगे। इख्तियार भाई आपसे आगाज़ कर लेते हैं। शिफा हॉस्पिटल लेकर जाना था, वो शिफा हॉस्पिटल नहीं गए, पिम्स चले गए। हुकूमत इतना अंडर प्रेशर क्यों हो गई? अदालती अहकामात थे, क्यों अमल दरामद नहीं किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। सवाल आपका बड़ा अच्छा है, लेकिन ये लफ्ज़ अंडर प्रेशर जो था ये इसमें काफ़ी ठीक ठाक मज़ाहिया है। अच्छा, अंडर प्रेशर होने की क्या बात है?
कैदी को बाहर लाना है जेल से, अडियाला से, चाहे उसको पिम्स ले जाएं, चाहे उसको वो उधर ले जाएं, शिफा ले जाएं, हुकूमत के लिए तो एक ही चीज़ है, मरीज इस अस्पताल में रहे या इसमें रहे। नहीं, वो सुप्रीम दोनों कोर्ट एक पाकिस्तान शहर का में हुक्मनामा मौजूद था कि आपने सुप्रीम कोर्ट ने कहा आपने शिफा हॉस्पिटल लेकर जाना है, और तो साथ में इसमें आपने कहा प्रेशर होने कि वाली वहां क्या पर बात? कारकुनान जमा हो गए थे। क्या हुकूमत कारकुनान को डील नहीं कर सकती थी? क्या हो गया? कारकुनान की मैं आपको बताता हूँ, जिसने भी ये बात की है, मैं कल खुद पिम्स हॉस्पिटल में गया था, मेरी फैमिली में कुछ बीमारी थी मेरे घर में, मैं एक मरीज को लेकर गया था। हॉस्पिटल में जाते हुए, ज़िया रहमान भाई भी वहाँ गए होंगे, आप ही गए होंगे, वहाँ पे जाते हुए और आते हुए सिर्फ एंट्री में 1.5 घंटा लग गया। लोगों से मिलते मिलाते, सलाम दुआ करते हुए, इतने वहाँ पर मरीज हैं, इतने वहाँ पर उनके अटेंडेंट्स हैं, और डबल ऑफ द अमाउंट फिर उनके जो है मिलने वाले आते हैं। तो एक तमाशा तो बन ही जाता है ना। इतना तो अगर आप किसी नहीं, वो तो आपके वुज़रा कह रहे हैं, आप बजा फरमा रहे हैं कि खासा रश होता है, आपके वुज़रा कह रहे हैं अवॉइड करने के लोग जमा हो गए थे, अवॉइड करने के लिए कि कोई एक हाई प्रोफाइल कैदी को आप ला रहे हैं, एक पार्टी के वो सरबराह थे, साबिक वजीर आजम थे, तो वो अगर आ रहे हैं तो लाजमी बात है लोग देखते भी हैं, तमाशा भी बन जाता है। तो किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल को अवॉइड करने के लिए फिर उनको शिफ्ट किया गया जो है हॉस्पिटल पिम्स का। और अदालत के जो अहकामात हैं वो बिल्कुल क्लियर हैं कि आप उनका इलाज कराएं। मकसद जो बुनियादी थीम है वो इलाज का है। ठीक है, इलाज जो है वो उनका चेक करा लिया गया, डॉक्टरों ने कह दिया, उनकी बहन कह रही है कि 120/80 उनका जो है बीपी है, जिस नॉर्मल, मेरे ख्याल में इतना नॉर्मल तो मेरा भी नहीं है, शायद आपका भी ना हो जितना उनका नॉर्मल है। अब ना इतनी बातों के लिए मेरे ख्याल में इतने बड़े लेवल पर जाके चीज़ों को गड़मट करना कि वो लागर हो चुके हैं, वो उनकी 70% बीनाई जा चुकी है, विच इज़ फॉल्स, ये गलत बयानी है, लग़वियात हैं। और फिर उनकी बहन खुद तस्दीक करती है कि ये वो ऐसे नहीं थे, वो ठीक ठाक थे, अच्छे मूड में थे, खुशगवार मूड में थे। तो चीज़ों को इन्होंने खुद गड़बड़ लेकिन साथ साथ ये भी कहा उनको डेट का नहीं पता था कि कौन सी तारीख है। साथ साथ ये भी कहा कि मुझे अकेले रखा हुआ है, मेरे साथ कोई बात करने वाला नहीं है, मुझे बुक्स नहीं दी जाती, कुछ शिकायत भी सामने रखी। ये तो आपने सुन लिया। मांगले अजहर सदीक को बुला ले, इनको पास भेज देंगे अगर वो चाहते हैं कि गपशप होनी चाहिए थोड़ी। असद कैसर की जरूरत है तो उनको भिजवा देते हैं, तो वो जरा थोड़ा सा उधर वक्त गुजारे उनके साथ। ये बहुत सारे लोगों ने इक़्तिदार के मजे लूटे हैं, जाए अपने लीडर के साथ बिठाएं, फिर उनको थोड़ा उधर उनका वक्त गुजरेगा। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं कि वो लोग जो ये कहते थे कि उनकी 70% बीनाई जा चुकी है, उनका ब्लड प्रेशर कोई 200-300 है, पता नहीं 400 है, 500 है, वो लागर हो गए हैं, उनको नजर नहीं, उनको समझ एंजाइटी हो गई है, प्लस ये सब भी गलत था, लग़वियात थी। प्लस एक बंदे ने ये भी कहा था कि उनको जेल में जहर दिया गया है, वो भी गलत था। और एक यूट्यूबर ने ये भी कह दिया था कि खुदा न ख्वास्ता उनका इंतकाल हो चुका है। तो उन सब को मेरे ख्याल में, अब मैं उनको क्या कहूँ, आप ही कुछ कह। ठीक है, चले, बहुत सारी बातें इस तरह की फैमिली की जानिब से बता दिया गया कि उनकी सेहत जो है, उनका ब्लड प्रेशर जो है वो कितना है। ठीक है, अकेले उनको रखा गया, लेकिन आँख का इलाज जो है उसके हवाले से भी उनकी जो हमशीरा उनके हवाले से सेटिस्फाई जो है वो दिखाई दिए हैं कि डॉक्टर आरिफ जो है बड़े अच्छे से काम करें। अजहर भाई, एक तो वायलेशन कर दी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अहकामात की कि उनको शिफा हॉस्पिटल नहीं लेके गए, या जिस तरह के मामला अदालत से किए थे वो नहीं हो पाए। ऑन द अदर साइड आज बहनों ने भी जो प्रेशर किया है, जो लीडरशिप ने भी, सियासी बातें भी हो गई, सियासी लाएहमल जो बानी PTI ने जो अफरीदी साहब है उनके लिए चीज़ें बताई थी वो भी पैगाम पहुँचा दिया, और सेहत के हवाले से भी सारी चीज़ें जो है मीडिया पर बैठ के बयान कर दी। मैं ना इख्तियार भाई की बातें सुन रहा था, 2-3 चीजें जरा वाज़ेह तौर पर समझ लीजिएगा। अंग्रेजी मेरी भी कमजोर है, बहरहाल वो फैसला जो है ना वो अंग्रेजी में है। मैं तो बारहा जिक्र कर चुका हूँ इसको, उर्दू में, फारसी में, हिंदी में ना। हालांकि सुप्रीम हुक्म आया हुआ है जस्टिस जवाद खाजा साहब का कि आप फैसला जो है ना उर्दू में शाया कीजिए। अब बड़ा क्लैरिटी के साथ फैसला मौजूद है। मैं पहले आपको 2-3 चीजें बता दूं, फिर मैं बताया तो गलती किया। पहली तो बात है, उस फैसले को सामने रख के मैं बरतानिया में मौजूद हूँ। मैं आज इंशाल्लाह एक पिटीशन तैयार कर रहा हूँ, चाहे वो मैं ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ लेके जाऊं, जहां मैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब कोई गुंजाइश मौजूद नहीं। जो कुछ किया इन्होंने वो तौहीन अदालत एक अलग बात है। पहली बात ये रख दो। दूसरा जो है वो तौहीन अदालत है, और तौहीन अदालत आपको याद होगा NRO का केस था, जब खत लिखना था यूसुफ रजा गिलानी ने तो नहीं लिखा था, तो तौहीन अदालत की कार्रवाई हुई थी और यूसुफ रजा गिलानी को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था, और उसके बाद उनको हटाया गया था। वो पिटीशन मैंने दायर की। तो मुझे अंदाजा है इस बात का
وابانگے دو ہول بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بتاتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ نہیں مانا انہوں نے یہ توہین عدالت ہے. آپ کون ہوتے ہیں انٹرپریٹیشن کرنے والے؟ ٹھیک ہے، یہ توہین عدالت ہو گیا، لیکن جس طرح فیملی نے پریسل کیا ہے پوری ان کی میڈیکل کنڈیشن اور وہ ساری کی ساری چیزیں، ساتھ میں کچھ سیاسی پیغامات بھی بتا دیے کہ سی ایم کے لیے انہوں نے کیا کہا ہے کہ مزید متحرک ہو جائیں، تو یہ بھی تو عدالت نے منع کیا تھا. دیکھیں نا ان کی حکومت کے پاس موجود ہے پلیٹ فارم، جائیں توہین عدالت کی درخواست لے کے جائیں. ہم کب کہہ رہے ہیں نہ لے کے جائیں؟ یہ تو فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے. اور اس میں بڑی وضاحت کے ساتھ بتا دوں، میں آج پرائم منسٹر کو بحیثیت وزیر اعظم کہ میں ایک نوٹس دینے لگا ہوں، یہیں سے بیٹھ کے نوٹس دوں گا انشاءاللہ. میری کوشش ہے کہ میں آج ہی مکمل کروں اور باقاعدہ ان کو نوٹس دوں اس بات کا. ٹھیک ہے شرمیلا صاحبہ، کیا ٹھیک طریقے سے ڈیل کیا کہ کچھ بہتر انداز میں معاملات آگے چل سکتے تھے؟ سپریم کورٹ پاکستان کی ڈائریکشن تھی، ایک فیصلہ تھا، اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے تھا. پمز لے گئے، شفا لے جاتے، کیا ہو جاتا؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ سامنے آیا ہے جو بڑا واضح ہے. ان کو کہا گیا کہ جی شفا لے کے جائیں. اس میں یہ بھی کہا گیا کہ آپ 16 سپتمبر تک ان کو وہاں رکھیں. اس میں یہ بھی کہا گیا کہ آپ میڈیکل بورڈ بنائیں. اب اس میں سے کوئی چیزیں انہوں نے نہیں کی، لے گئے ان کو پمز، اور اس کے بعد وہاں طبی معائنہ کرا کے ان کو واپس جیل لے گئے. اچھا، اب اس کے اوپر تو تبصرہ ہوتا رہے گا نا کہ ان کی طبیعت ٹھیک ہے نہیں ہے. چلو وہ الحمدللہ، مجھے خوشی ہوئی یہ بات سن کے بلا شبہ کہ طبیعت ان کی بالکل ٹھیک ہے، بلڈ پریشر بالکل نارمل ہے، بلکہ مور دین نارمل ہے. تو تمام چیزیں ہیں اور بہنیں بڑی سیٹسفائیڈ لگی ان کی جو بتا رہی تھیں. اب بات یہ ہے کہ whether the Supreme Court order was flouted or not, it was. اگلی پیشی 16 سپتمبر تک ان کو شفا میں رکھنا تھا. یہ نہیں کہا تھا عدالت نے کہ آپ ان کو لے جائیں، ان کا میڈیکل بورڈ بنائیں، اور اگر میڈیکل بورڈ کہتا ہے کہ ان کو ہاسپٹلائزیشن کی ضرورت ہے تو رکھیں، نہیں کہتا تو واپس آپ لے آئیں. تو اب دیکھیں نا، اب اس کو تو گورنمنٹ پھر کنٹیسٹ کرے، پھر اس کو اس کے اوپر چیزیں دے، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں، لیکن فیصلہ تو یہ تھا. اچھا، اب اس کے اوپر پی ٹی آئی کیا کرتی ہے، کیا ان کا لائے عمل ہے، کس طریقے سے ہے، کیونکہ یہ تو ایک ان کی قانونی جنگ اور حکومت کے ساتھ جنگ ایک نیور اینڈنگ جنگ ہے فی الحال، جو ہمیں یہ نظر آتا ہے. کیونکہ دیکھیے پی ایم ایل این کو تو بالکل نہیں یہ بات گوارا کہ خان صاحب جیل سے باہر آئیں، چاہے وہ اسپتال کیوں نہ ہو. کیونکہ کل ہی جب یہ چیزیں ہو رہی تھیں اور یہ نون لیگ کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ٹینشن کا باعث بنا یہ سپریم کورٹ پاکستان کا جو فیصلہ تھا، اور کچھ حکومت پریشان تھی، کچھ پریشرائز تھی. ایک تو آپ لوگ بھی آج کل خاصے غصے میں ہیں حکومت کو لے کر. آپ لوگوں کے معاملات کچھ بہتر ہوئے ہیں کہ یہ لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی بھی خراب اور آپ لوگ بھی خراب؟ نہیں، ہمارے معاملات تو اس وقت کافی غیر معمولی سے ہیں، اور ہم تو اس وقت ضرور بیٹھے ہیں، اتحادی ہیں اور ٹریجری بینچز پہ بیٹھے ہیں، لیکن ہم کسی قسم کی کوئی سپورٹ اس گورنمنٹ کو فی الحال نہیں دے رہے ایز فار ایز لیجسلیشن از کنسرنڈ، یا جو ایجنڈے کا کام ہے پارلیمان کے اندر. اور اس وقت تو بالکل ایک بریک ڈاؤن ہے ریلیشن شپ کے اندر. تو ظاہری بات ہے اس کے اندر پھر یہ ان کے اوپر یہ سپریم کورٹ کا آرڈر آیا، تو اگر تو یہ دل سے مانتے اور ان کو کوئی گھبراہٹ نہ ہوتی تو پھر یہ لے جاتے. پہلے انہوں نے اس کا خیر مقدم کیا، پھر انہوں نے کہا کہ جب ریویو پٹیشن فائل کریں گے، پھر وہ فائل کری، پھر شفا نہیں لے کے گئے، پمز لے گئے. مطلب دیکھیے نا، آپ کے مطابق یہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ حکومت کچھ گھبرا گئی ہے، حکومت کچھ پریشان ہو گئی ہے سپریم کورٹ کے ڈیسیژن سے. ہاں، آئی تھنک کبھی کبھار تھوڑی گریس دکھانی چاہیے. بے شک آپ کے بدترین سیاسی مخالفین کیوں نہ ہوں. یہ آپ کے اتحادی کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ کے اتحادی کہہ رہے ہیں کہ حکومت کچھ گھبرا گئی ہے، پریشان ہو گئی ہے. ہمارے دور میں جب یہ ضیاء الرحمان صاحب کو شامل گفتگو کر لیتے ہیں، پھر دوبارہ آپ کی طرف آتے ہیں. کیا حکومت صحیح ڈیل کیا اس پوری سچویشن کو کہ بہتر ہو سکتا تھا، اور کیا حکومت کوئی گھبرائی پہ لگ رہی ہے؟ ایک تو الائنس بھی بنا رہے ہیں، آپ لوگ ایکٹیو ہو گئے ہیں. بہت شکریہ عادل بھائی. دیکھیں حکومت کا اس حوالے سے ان کی اپروچ کیا ہے، وہ کن بنیادوں پہ سوچتے ہیں، وہ ان کی فیصلہ سازوں کی ٹیم میں کون ایسا ہے کہ جو اس قسم کے جو ہے اپروچ کے ساتھ ان کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں، یہ ہمارے لیے ناقابل فہم صورتحال ہے. دیکھیں عادل بھائی، یہ پتہ نہیں ہمارا عجیب ایک مزاج بن گیا ہے کہ ہم ایک ایسے ایشو پر
کہ جس کو بہت آسانی کے ساتھ ہینڈل کیا جا سکتا تھا، ہم اس کو اس لیول پہ لے آتے ہیں کہ اس کے بارے میں سپریم کورٹ کو فیصلے دینے پڑ جائیں، اس پہ آپ اور ہم ٹاک شوز میں بیٹھ کر جو ہے اس پہ ڈسکشن کرنے لگیں۔ آپ مجھے بتائیے کہ کیا جیل کے قیدی کے لیے یہ جیل مینول میں نہیں ہے کہ اس کے بارے میں جیل کا سپرنٹینڈنٹ یہ فیصلہ کرے گا کہ اگر اس کی صحت ٹھیک نہیں ہے تو اس کے بارے میں وہ ڈاکٹر سے رائے لے، میڈیکل بورڈ جو ہے وہ بنائے اور اس کے بعد ان کو اسپتال شفٹ کرنے کا فیصلہ کرے؟ یہ ایک جیل سپرنٹینڈنٹ کے لیول پر ہونے والی چیز کو سپریم کورٹ تک پہنچا دیا گیا۔ اب چلے آپ نے پہنچا دیا، آپ کی اپروچ لیکن یہاں پہ حکومت کا موقف یہ ہوگا کہ 6 بار ان کو پمز لے کر گئے، آنکھ کا علاج وہ پورا کروایا گیا، یہ کل 7ویں بار گئے ہیں۔ عادل بھائی، آپ کسی پر کیسے یہ قدغن لگا سکتے ہیں کہ اگر وہ 3 سال سے جیل میں ہے تو وہ 6 دفعہ بیمار نہیں ہو سکتا؟ وہ ان کی آنکھ میں اگر مسئلہ ہے تو کل کو ان کے بلڈ پریشر میں مسئلہ نہیں ہو سکتا، پھر کل کو خدا نخواستہ ان کو کوئی اور ایشو نہیں ہو سکتا۔ تو یہ جیل سپرنٹینڈنٹ کے لیول کا ایشو تھا، اس کو سپریم کورٹ تک پہنچایا گیا، اور پھر سپریم کورٹ میں حکومت نے جس طرح اس کو ہینڈل کیا ہے اور اس کے بعد سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا۔ چاہیے تو یہ تھا آپ کورٹ کے فیصلے سے قبل وہاں سپریم کورٹ میں ان کی ٹیم کی حالت دیکھ لیں، پھر بعد کی حالت آپ دیکھیں کہ ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ جی ہم اس کو امپلیمنٹ کریں گے، پھر کہا جی ہم اس کو چیلنج کریں گے، پھر کہا کہ جی ہم نے چیلنج کر دیا، اور حالت یہ ہوئی کہ چلے جو کچھ آپ نے پمز میں ان کو 1 گھنٹے 2 گھنٹے میں ان کے چیک اپ کرانا تھا، عدالت کی عزت و تکریم رکھنے کے لیے کم از کم ان کا شفا میں ہی کرا لیتے۔ یہ 1 گھنٹہ جو انہوں نے گزارنا تھا، اس کو کم از کم عدالت کے ایک فیس سیونگ دینے کے لیے جو ہے ان کو آپ شفا میں لے جاتے۔ میرے خیال میں اس کو جس بری طرح سے مس ہینڈل کیا گیا ہے، میں نہیں سمجھتا کہ یہ حکومت کی ٹیم میں میرے بھائی ہیں اختیار ولی صاحب، بڑی اچھی تکڑی ٹیم ہے، لیکن ہدایات وہ خود سے جو ہے جنریٹ کر رہے ہیں، خود سے ایزیوم کر رہے ہیں ان ساری چیزوں کو، پھر اس کے مطابق فیصلے کر رہے ہیں، یا کہیں اور سے آ رہے ہیں۔ اگر خود سے کر رہے ہوتے تو کم از کم مجھے ان سے یہ توقع نہیں تھی کہ صورتحال اس حد تک جو ہے نا وہ خراب ہو۔ ٹھیک ہے اختیار بھی، کون کر رہے ہیں سارے فیصلے؟ مطلب آپ کے صاحب کا دوست بھی ہے، ابھی بھی دوست ہے آپ کے، رحمان صاحب بھی کر رہے ہوں گے، یہ آپ لوگوں کے فیصلے ہیں سارے۔ اگر بات سپریم کورٹ کی ہے تو سپریم کورٹ کا ان کا جو حکم تھا وہ ہم نے اس کی بجاوری کی۔ اب اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، پر عادل نظامی صاحب یہاں پر ٹاک شو میں بیٹھ کر اس پہ بات کرنا جو ہے وہ بڑا آسان ہے، چیزوں کو آن دا اسپاٹ آن دا گراؤنڈ فیس کرنا اور مینیج کرنا دیٹ از مچ ڈیفیکلٹ، اور پھر ساری رسپانسبلٹی ہوتی ہے حکومت کے کاندھوں پر۔ خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایک کنکر بھی کسی نے مار دیا ہوتا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جتنے سارے لوگ کھڑے تھے وہ سارے ان سے پیار کرنے والے تھے؟ اس میں کوئی ان کا بدخواہ نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی خدا نخواستہ وزیر آباد جیسا واقعہ رونما ہو تو پھر یہ ضیاء الرحمان بھائی یہ بھی بولتے کہ یہ ان کی نااہلی ہے، آپ بھی بولتے کہ حکومت ایک سابق وزیر اعظم کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کے مطابق جیل سے اسپتال بھی سیفلی نہیں پہنچا سکتی، یا وہاں بھی آپ کو کچھ مسائل ہے کہ ہو سکتا ہے کچھ کہ وہ سیفلی نہیں پہنچے؟ نہیں پہنچے نا، لیکن وہ چلے گئے شفا آ جاتے، کیا ہو جاتا؟ وہ سیفلی واپس نہیں پہنچے، واپس جیل نہیں۔ آپ یہ بتا رہے ہیں کہ اس ریت کے تحفظات تھے نا کہ آپ نے مینیج کرنا تھا اس کو، آپ کہہ رہے ہیں نا کہ مینیج کرنا بڑا آسان نہیں تھا، بڑا مشکل تھا۔ ویری ایزی اینڈ دس از ویری فنی ایون کہ حکومت پہ مطلب کوئی جرم ہو نہ ہو اس کو کرٹیسائز کریں، پر مزہ نہیں آتا نا۔ مجھے یہ بتائیے، اب ضیاء الرحمان بھائی جو بات کر رہے ہیں، کیا عمران خان صاحب کو یہ جیل سپرنٹینڈنٹ کے لیول کی بات کرتے ہیں نا، پہلے جو ہم لائے تھے 3-4 بار پمز میں علاج کے لیے، تو کیا وہ عدالت نے احکامات دیے تھے؟ کیا وہ ہم پہ کوئی پریشر تھا؟ جہاں تک بات ہے یہ عدالت کی، عدالت میں آپ توہین عدالت کرنا چاہتے ہیں، کریں۔ ویسے آپ لوگوں کا ارادہ ہے کہ نیکسٹ یہ جواز بنائیں کہ سیاسی باتیں ہو گئی، ہم تو اس لیے نہیں ملوا رہے تھے، بعد میں پورا کیوس ہو جاتا ہے، سیاسی میسج آ گیا وہاں سے سہیل افریدی صاحب کے لیے کہ مزید متحرک ہو جائیں؟ صرف سہیل افریدی کے لیے نہیں، بڑا شوق تھا نا ان کو ملنے کا، ملاقات کا، اور سہیل افریدی کا اب یہ میں نہیں کہوں گا کہ ان کا شوق تھا کہ ملاقات ہو جائے یا نہ ہو جائے، یہ لوگوں کو پتہ ہے، میں اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن کرا تو ادھر نکل آیا ہے، لاٹری تو اس کی نکل آئی ہے، کس کی؟ جیک پاٹ تو کسی اور کا لگ گیا ہے، اور اس میں صرف سہیل افریدی نہیں ہے، اس میں 2 نام اور بھی ہیں۔ اچھا، اس میں خیر سے محمود خان اچکزئی صاحب کا بھی نام ہے اور علامہ راجہ ناصر عباس کا بھی ہے۔ یہ بات آپ کے پروگرام میں آج سے 9 مہینے پہلے میں نے کی تھی کہ جس دن عمران خان کی ملاقات ہوگی یہ سارے نام مجھے خطرے میں نظر آتے ہیں۔ اچھا، اور وہ تینوں کے 3 نام جو ہے
اس کا تو میرے خیال میں ابھی سال پورا ہونے کو ہے، اکتوبر میں وہ اس کو سال ہو جائے گا۔ سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ بھی خطرے میں ہیں، راجہ ناصر عباس صاحب جو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ہیں وہ بھی، اور اچک صاحب جو قومی اسمبلی میں لیڈر آف اپوزیشن ہے، خطرے میں مجھے یہ بتاؤ، ان کو روٹیاں توڑنے کے لیے لائے تھے وہ، اسی لیے لائے تھے نا کہ انہوں نے کوئی انقلاب وغیرہ لانا ہے، کوئی تحریک چلانی ہے، کوئی جیل توڑنی ہے، کوئی تالا توڑنا ہے، کوئی اٹیک کرنا ہے۔ ایسا کچھ ہوا نہیں ہوا نا۔ تو انہوں نے محمود خان اچکزئی صاحب کی نوکری، علامہ راجہ ناصر عباس کی، اور بیچارے سہیل افریدی اس کی واٹ لگا دی ہے۔ مطلب وہاں پہ ٹک ٹاک شروع ہو گیا، الٹی گنتی آپ کہنا شروع ہو گئی، ڈنگ ڈونگ ڈنگ ڈونگ ڈنگ ڈونگ شروع ہو گیا۔ اوکے ٹھیک ہے، آپ نے سن لیا جناب اظہر بھائی۔ یہ بتا دیں کہ وہ کہہ رہے 6 بار کوئی عدالت کا فیصلہ نہیں تھا، آج خود لے کر آئے تھے حکومت کے لوگ، جب دیکھا کہ بانی پی ڈے کی جو صحت ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، آنکھ کا معاملہ ہے، تو ابھی بھی عدالتی فیصلے کی ضرورت نہیں تھی۔ جب حکومت فیل کرتی یا جیل کے جو حکام سے فیل کرتے کہ ان کو ضرورت ہے علاج معالجے کی تو وہ لے آتے۔ اختیار ولی صاحب کیا کروں میں آپ کے سامنے، یار دکھ ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے، ذرا سن لیجئے گا۔ نواز شریف کو کیا تھا، پلیلیٹس سے نا، ذرا وہ ہسٹری دیکھیے گا، گھر علاج ہوا، گھر بیٹھے پلیلیٹس میں گئے اور ہوا میں اڑنا شروع ہو گیا، سارا دن بیٹھ گیا وارہ گردی کرتے تھے، کون سے اسپتال میں گئے، اور پھر کب آئے جب ڈیل ہوئی، نواز شریف کا ریکارڈ لے آتے ہیں، آ جاتے ہیں کون سی بیماری تھی، ذرا سنیے گا کون سی بیماری تھی، اس کو کیا تھی بیماری، وہ رپورٹیں بنائی تھی فیصل واڈا نے گھر میں، آج تک کوئی ان کے اگینسٹ کوئی کنٹیمپٹ کی پٹیشن، کوئی ڈیفامیشن فائل کر سکے، اس کا مطلب ہے وہ مان لیا انہوں نے کہ وہ رپورٹیں ساری گھر کے اندر بنی تھی۔ عمران خان کی کوئی رپورٹیں گھر میں نہیں نہ بننی ہے، رپورٹ میں آپ نے تو ثابت کر دیا کہ آپ تو نالائق ترین ہے، آپ کمال ہے، ایک قیدی سے ملاقات نہیں کر سکتے، ایک قیدی کو ہسپتال لے جا نہیں سکتے، سپریم کورٹ کے احکامات مان نہیں سکتے۔ چلیں یہ اظہر بھائی یہاں پہ ایک اور چیز ہے نا کہ صحت پر، بانی پی ٹی آئی کی صحت پر سیاست نہیں ہونی چاہیے نا۔ آج ان کی جو ہمشیرہ ہیں انہوں نے کچھ اعداد و شمار، کچھ ان کی ریڈنگز ساری کی ساری بھی سامنے رکھ دی کہ وہ ٹھیک ہے، وہ فائن ہے، لیکن وہ قید تنہائی میں ہے، تو پارٹی کو بطور سیاسی جماعت ان کے لیے آسانیاں پیدا نہیں، کہ سیاست پیچھے رکھ کر ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتے، آپ کے لیڈر ہیں نہیں کیا آسانیاں پیدا کرنی، مجھے یہ بتائیں نا، مجھے یہ بتائیں 3 سالوں میں کیا آسانیاں پیدا کرنی، بے وقوف ہیں بنا کر زبانی بند کر دیں، بات ہی نہ کریں یار، خدا رہا یار کیا ایسا کہا انہوں نے۔ چلیں اظہر بھائی آپ کا پوائنٹ آ گیا، ٹھیک ہے۔ شرمیلا صاحبہ 5 سال پرائم منسٹر پورے کرنے کے حوالے سے آپ لوگوں نے کندھا دیا حکومت کو، نون لیگ کو، حکومت بن گئی، پرائم منسٹر اس ٹائم شہباز شریف صاحب ہیں، آپ لوگ مل کر چلتے رہے، 26ویں آئینی ترمیم، 27ویں آئینی ترمیم، ایک ساتھ سارے معاملات رہے، کشمیر الیکشن، جی بی الیکشن پہ کچھ گرما گرمی بھی ہوگی۔ ابھی بھی کیا لگتا ہے کہ یہ پرائم منسٹر جو ہے اپنے 5 سال پورے کریں گے؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف تو یہ ان کی خواہش بھی ہے اور وہ چاہ بھی رہے ہیں اور آگے فورس بھی کر رہے ہیں کہ 5 سال پورے نہیں کریں گے، آپ کی کیا خواہش ہے؟ یہ بڑی انفارچونیٹ بات ہوتی ہے کہ ہر اپوزیشن کی جماعت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جی وہ جو اس وقت سٹنگ گورنمنٹ ہے بس وہ جائے اور وہ آئیں۔ اس طرح نہیں ہوتا نا، اس طرح ملک نہیں چلتے۔ اس طریقے سے اگر آپ حکومت کی ٹانگیں کھینچنا شروع کر دیں تو پھر یہی ہوتا ہے جو ہوتا ہے۔ پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ بی بی صاحبہ کی حکومت پہ ٹانگیں کھینچی پی ایم ایل این نے، وہ گری، پھر میاں صاحب کی ہوئی، پھر بی بی صاحبہ، پھر میاں صاحب، پھر ڈکٹیٹرشپ آ گیا۔ یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں۔ آئی تھنک سروس ٹو دا پبلک شوڈ بی بیونڈ پالیٹکس۔ ٹھیک ہے، آپ کو سیاسی طور پہ اختلافات ہو سکتے ہیں، آپ کی آئیڈیالوجیز مختلف ہو سکتی ہیں، لیکن اس وقت ملک کے حالات تو دیکھیں نا، آپ اندرون حالات دیکھیں، بلوچستان کو دیکھیں، خیبر پختونخوا کے اندر دیکھیں، پھر آپ بیرونی جو آپ کے ایک طرف آپ کی طرف افغانستان ہے، ایک طرف انڈیا ہے، ایک طرف ایران ہے جو حالت جنگ میں۔ اب اس قسم کی سچویشن کے اندر اور پھر لوگ بیچارے پس رہے ہیں، لوگوں کی جو اس وقت حالت زار ہے وہ میں کیا اب آپ سے بیان کروں، روز پیٹرول کی پرائسز بڑھتی ہیں۔ تو اس سچویشن کے اندر پھر آپ حکومت کو گرائیں، پھر ایک انٹرم گورنمنٹ آئے، پھر الیکشنز ہوں، پھر ریگنگ ہو۔ تو مطلب آپ لوگ نے جو ٹک ٹاک جو آپ ایک ٹائمر شروع کیا تھا بلاول صاحب نے، وہ بند کر دیا ہے کہ وہ بھی جاری ہے؟ نہیں جی، ٹائمر بند نہیں ہوا۔ دیکھیں، حکومت کو اپنا قبلہ درست کرنا پڑے گا، اپنے اتحادی اور اپوزیشن کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ قائم کرنا پڑے گا۔ آپ سولو فلائٹ نہیں لے سکتے۔ دھاندلی کر کے اگر آپ ڈٹائی کے ساتھ حکومت بنا بھی لیں گے تو کیا آپ اے جے کے لوگوں کے مسائل حل کر سکیں گے؟ کیا وہ آپ کو ایکسیپٹ کریں گے؟ اسی لیے بلاول بھٹو زرداری صاحب چل کے اپوزیشن کے پاس گئے کہ بھائی آئیں، بیٹھیں، پارلیمان کے اندر اپنا کردار ادا کریں، کمیٹیز کے اندر آئیں، کمیٹیز کے اندر کام کریں، کوئی الیکٹورل ریفارمز لے کر آئیں، فری اینڈ فیئر الیکشنز کی طرف دیکھیں، کوئی ایسے محرکات بنائیں
کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو. اسی الیکشن کمیشن سے اگر آپ نے پھر الیکشنز کرانے تو ایک دفعہ آر ٹی ایس کا ہوا, ایک دفعہ آر او کا الیکشن ہو, پھر کچھ اور ہو جائے گا, پھر دھند پڑ جائے گی. تو اس طرح الیکشن کروا کے ریگنگ کروا کے کیا حکومتیں بنانی جی, اور کیا حکومتیں گرانی. یہ تو ایک وشیس سرکل ہے جو ختم ہی نہیں ہوگا. طریقہ کار یہ ہے کہ تمام چیزیں پارلیمان کے ذریعے ہوں گی. آپ کوئی ایسے الیکٹورل ریفارمز لائیں, الیکشن کمیشن کو باقاعدہ اور حقیقتاً ان کو آزاد کریں, اور ایسے الیکٹورل ریفارمز یہ بڑی لائیں ایک کہ سنجیدہ آئندہ آنے قسم والے کی گفتگو الیکشنز. ہے. 2018 الیکشن سے پہلے بھی بلاول صاحب اس کو بات کرتے رہے کہ تمام سیاسی جماعتیں جو سٹیک ہولڈر بیٹھے ہیں, ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کم از کم جس میں تمام جو سٹیک ہولڈر سب کو اعتماد ہو, لیکن ہو نہیں پایا. چلے یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے, پروگرام میں ایک بریک کی جانب بڑھیں گے. ناظرین, پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ضیاء بھائی, آپ اپوزیشن جو ہے الائنس بنا رہے ہیں, اور کچھ قربت نظر آئی ہمیں پچھلے کچھ ٹائم میں پاکستان پیپلز پارٹی اور آپ کی قیادت میں بھی ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں. کیا ہو سکتا ہے کہ یہ بھی کسی سٹیج پہ آپ کو جوائن کرو, جو ابھی جوائن کر لیا ہے پارلیمان تک محدود رہے گا, یا 27 تاریخ کو سڑکوں پہ مل کے آ سکتے ہیں؟ یہ چیز بہت دیر سے ہو رہی ہے, اور یہ پہلے ہو جانی چاہیے تھی. اسی کا شکوہ ہے ہمیں. یہ جو آج تحریک انصاف سے بالکل شکوہ ہے ہمیں. دیکھیں, ہمیشہ دو اصولوں پر حکومتیں اور اپوزیشن چلا کرتی ہیں. جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ مجھے اکیلے اقتدار ملے تاکہ میں اپنے ایجنڈے کو امپلیمنٹ کروں. جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ تمام لوگ مل کر اپوزیشن میں آئیں اور ایک مشترکہ حکمت عملی کی طرف جائیں. ہمیں مشترکہ حکمت عملی کی طرف جاتے ہوئے آج پارلیمان میں مشترکہ حکمت عملی کے لیے 2.5 سال کے بعد ہم اکٹھے بیٹھ رہے ہیں. یہ بہت دیر سے ہوا ہے, یہ خوش آئند ہے, ہونا چاہیے. جہاں تک ابھی ابتدا ہے, اس کے بعد اس میں کون کون آتا ہے, کیسے کیسے شامل ہوتا ہے, یہ وقت کے ساتھ آپ کے سامنے آتی ہے. ان 2.5 سالوں میں پرائم منسٹر آپ کے پاس زیادہ ملنے آئے, ملاقاتیں کرنے آئے, کہ اپوزیشن کی لیڈرشپ زیادہ آئی؟ میرے خیال میں حساب کتاب نہیں ہو سکتا, لیکن 19-20 کا فرق ہوگا. ٹھیک ہے جی, اختیار بھائی. اور یہ سیاست کا حسن ہے, ہونا چاہیے. یہ سیاست کا حسن ہے, یہ ہونا چاہیے. یہ راستے بند نہیں ہونے چاہیے, لیکن یہ کہ اس اصول پر کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. مجھے اتفاق ہے پھر اگین میں کہ جب تک ہم پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں کریں گے, جب تک ہم عوام کو ان کا حق حکمرانی نہیں دیں گے, جب تک ہم ان انتخابات کی طرف نہیں جائیں گے کہ عوام کہیں کہ ہاں واقعی یہ ہمارے جو ہے ضمیر کے, ہمارے ذہن کے اور ہماری سیاسی اپروچ کی آواز ہے, تب تک میرے خیال میں ان مسائل سے ہم گزرتے رہیں گے اور یہ چلتا رہے گا. ٹھیک ہے جی, اپوزیشن کا الائنس بن گیا, آج میٹنگ بھی ہوئی ہے, بہت سارا آگے چل رہا ہے. انہوں نے ابھی پارلیمان تک موجود ہیں معاملات, یہ اسٹریٹ میں بھی آ سکتے ہیں, سڑکوں پہ بھی. مولانا صاحب کے پاس جتنا آپ کو نظر آ رہا ہے اس سے زیادہ نہیں ہوگا. مولانا صاحب کی پارٹی کے بارے میں ضیاء الرحمان بھائی کو اتنا نہیں پتا, مجھے زیادہ معلوم ہے, کیونکہ جمعیت اور مولانا صاحب کا گھر جو ہے وہ میرا دوسرا گھر ہے. ان کا اور پاکستان تحریک انصاف کا ملاپ جو ہے نا, دریائے سندھ اور دریائے کابل توٹک کے مقام پر ملتے ہیں. یہ ملاپ آپ کو بحر الکاہل میں بھی کہیں آپ کو ملتا ہوا نہیں. تو ریزن کیا ہے؟ بجلی کی گرم اور ٹھنڈی تاریں دونوں ایک تار میں تو گھس سکتی ہیں, لیکن جمعیت اور پی ٹی آئی کا ایک ساتھ, ایک سٹیج, ایک کشتی میں, ایک گاڑی میں, ایک سٹیئرنگ میں اور ایک ایجنڈے پر اکٹھا ہونا, دس از آؤٹ آف کوسچن. ٹھیک ہے, ہم سے گلا ہوگا, شکوہ ہوگا, ہم منا لیں گے. شیر اور ہرن ایک گھاٹ سے پانی پی سکتے ہیں, جے یو آئی فے اور پاکستان تحریک انصاف ایک ساتھ نہیں ہو سکتے. یہ رائے اختیار بھائی کی ہے, ہو سکتی ہے, ان کا حق ہے کہ ان کی رائے ہو, لیکن ہم نے اس پاکستان میں مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کو ملتے ہوئے دیکھا ہے, تو پھر آپ کس تاریخ کی بات کر رہے ہیں؟ لیکن یہاں پر بیچ میں کچھ قوتیں ایسی ہیں, راجہ صاحب بھی ہیں, اچکزئی صاحب بھی ہیں, ان کے اچھے مراسم ہیں. اتنے برے حالات نہیں ہیں جتنے آپ میرے منہ سے آپ کی رائے سے جو ہے مجھے جو بات کہہ دی, بات وہی ہے. آپ کو بھی سمجھ آ کے, ان کو بھی سمجھ, پبلک بھی سمجھ. سر بھائی, مولانا ساتھ مل جائے, الائنس بن جائے, 27 تاریخ کی فائنل کال دے دیں, ساری کی ساری چیزیں حکومت کسی کھاتے میں نہیں لکھ رہی اس پوری آپ کی جو آپ پلاننگ کر رہے ہیں. اچھا دیکھیں, میں بڑے ادب کے ساتھ عرض کروں, مسئلہ کیا ہے, ہمارے ہاں سیاسی تربیت کی بہت ضرورت ہے. ہمیں سیکھیں برطانیہ وغیرہ سے ملکوں سے, وہاں سچ بولتے ہیں, وہاں حقائق بتاتے ہیں, وہاں اپنے آپ کو بے وقوف, یعنی سسٹم کو خدا رہا ہے, جو سسٹم غلط ہے وہ انڈیا سے سیکھ لیں کم از کم, بھارت سے, تبھی وہ لوگ آگے جا چکے ہیں. ہم آگے نہیں بڑھنا چاہتے.
मैं बताता चलूं किसने कहा है कि जमीयत उलमा इस्लाम से बिल्कुल आने वाले दौर में अब जमीयत उलमा इस्लाम से भी और पाकिस्तान पीपल्स चले पार्टी के एक साथ एक भी यहाँ पे एक हमारी लुकवा गुफ्तगू लेते भी जाएं होगी मेरी तरफ और से। हम इस आप मुल्क में बरतानिया भी सही मौजूद है ना, आप वहाँ के सिस्टम की बात कर रहे हैं, वहाँ की पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ जो है तहरीक अदम इत्मीनान आती है, चुप करके घर चला जाता है। हमारी तरह नहीं होता कि आप सदर कुछ कह दे और स्पीकर को अपनी रूलिंग दे दे, तो वहाँ पे वो 7 वजीर आजम चंद सालों में बदले गए हैं, जहाँ की आप एग्जाम्पल दे रहे हैं, वहाँ पे ये जमहूरी निज़ाम है। नहीं 1956 से 58 देख लें, आई चंडीगढ़ नून और 3 वजीर आजम एक के बाद दीगरे गिरा दिए। वो जुल्फकार अली भुट्टो एक ग्रेट आदमी था, उसने 1973 का आइन दिया, उसके 1973 के आइन को मस्त करके रख दिया उन्होंने। 58 भी इंट्रोड्यूस कराने वाले अपने रूहानी बाप के जरिए कौन था? नवाज शरीफ था ना। फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन और निगरान हुकूमतें बनाने वाला 18वीं तरमीम सर ये कौन था? वो नवाज शरीफ ही तो था जिसने इस निजाम को यहाँ लाकर खड़ा किया। आप बात को नहीं समझ रहे भाई, खुदारा इस बात को, इस मुल्क को आगे लेके जाना है ना। और जो बातें अभी चले आप अलायंस में बताएं जी, अलायंस हुकूमत किसी जगह हुकूमत प्रेशराइज नजर नहीं आ रही। वो कह रहे हैं कोई नहीं, मौलाना इनके साथ मिलेंगे ही नहीं, शेर और जो है वो बकरी एक घाट पे पानी पी सकते हैं, ये इकट्ठे नहीं हो सकते। ना जब मैं जो बात कहना चाह रहा हूं ना, आपने उसको इस तरफ से ले लिया तो भाई होश के नाखुन ले लें। इस मुल्क को अभी बता रहे हैं ना, हमें गिरवी कर दिया। आज कर्जे देखें इस मुल्क के कहां पहुंच चुके हैं। 22 अरब रुपया रोजाना का कर्जा है। महंगाई कहां से कहां चली गई है। बता दे एक आम आदमी की जिंदगी अजीरन कहां हो गई है। यानी इस हुकूमत को, यानी ऐसी हुकूमत को तो आज कल की बजाय आज ही घर भेजना चाहिए। इस मुल्क को आगे ले जाने के लिए ना इनमें कैपेसिटी, यानी इतने अरसे से चौंकों की तरह चिपटे हुए हैं। जरा गौर करें इस बात को। मुझे आज भी याद है 83 में जब मुझे याद है इंडियन करेंसी जो है ना 1 रुपया होती थी, हम 90 पैसे पे थे। आज कहाँ है? इमरान खान का कसूर है जो ये करेंसियां है। इमरान खान का कसूर है कि पेट्रोल की पीडीएल के जरिए, यानी आप टैक्स ले नहीं सकते, आप पीडीएल ले रहे हैं, भट्टा ले रहे हैं, भत्ता। गरीब आदमी के जेब से पैसे निकाल रहे हैं। आप क्या बात कर रहे हैं? कौन सी कैपेसिटी? कितने कर्जे माफ करा लिए इस हुकूमत ने? कितने का एडवांटेज ले लिया इकोनॉमिक आपने बेनिफिट? आपके पास तो कैपेसिटी नहीं है। आप तो खुदारा अपने आप को फेस सेविंग के चक्कर में लगे हुए हैं। मुझे सिर्फ इतना बताना है कि ये इस मुल्क को यहाँ तक, हमारा तो 2.5 साल में, 3.5 साल में 2 साल तो कोरोना था, उसके बावजूद इकोनॉमिक इंडिकेटर अगर उठा रखकर सारे देख लें आपको अंदाजा हो जाएगा। मैं तो सीरियसनेस ये देख रहा हूँ कि एक बेहतरीन मौका मिला था इनको इस वक्त। यानी ये क्या करते रहे? इन्होंने वही साबित किया कि ये छोटे लोग हैं, इनको ना जमहूरियत के लफ्ज पता है, ना जमहूरियत के हिजे आता है, ना पूरी दुनिया के अंदर आप आ जाए ना, चले पढ़ लेते हैं, प्रिजन एक्ट पढ़ लेते हैं, प्रिजन रूल पढ़ लेते हैं, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट पढ़ लेते हैं, आईसीसीपीआर पढ़ लेते हैं, नेल्सन मंडेला रूल पढ़ लेते हैं, कायरो डिक्लेरेशन पढ़ लेते हैं। बैन अल-अक़वामी कवानीन को अगर सामने रखकर देखे तो आपको अंदाजा होगा ये जग हसाई हुई है। मानना चाहिए इस बात को। क्या फर्क पड़ता था? अच्छा वो एक नई कहानी बताई उन्होंने। चले वो जो नजरसानी में हुकूमत गई है, जो आज दोबारा से उसको पिटीशन दायर कर दिया नजरसानी, उसका क्या मुस्तकबिल लगता है? सुप्रीम कोर्ट से क्या आप सीनियर कानूनदान है, क्या फैसला आता नजर आता है? देखिए पहली तो बात मैं बड़ी वजाहत के साथ बताता चलूं, ये इंटरम ऑर्डर था, नजरसानी तो दायर हो नहीं सकती। मैं तो वजीर कानून पे कुर्बान जाए, हमारे दो ही हैं, दोस्त हैं भाई, कह रहे पूरे पाकिस्तान को इतलाक होगा। पूरे पाकिस्तान से मेरी समझ से बाहर है कैसे इतलाक होगा। फिर वो नवाज शरीफ वाला आज तक कर लिया पूरे पाकिस्तान पे इतलाक कि जनाब सजा याफ्ता मुजरिम को बाहर भेजा आपने। कितने सजा याफ्ता नवाज शरीफ के अलावा मुल्क से बाहर निकल के चलेंगे? नजरसानी तो काबिल समाअत नहीं है। ये ज्यादा मॉडिफिकेशन की दरखास्त देंगे, हम तौहीन अदालत की तरफ जाएंगे और हम तो शहबाज शरीफ को डिस्क्वालिफिकेशन की तरफ भी तौहीन अदालत के पास जाएंगे। अब ये मामला ऐसे रुकने वाला नहीं है। हमने इस मुल्क, ये हमारी जात की जंग नहीं है, इस मुल्क की बका की जंग है। इस मुल्क चले आप प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के खिलाफ आपका इरादा है जी, आपने तौहीन अदालत, वो जो गिलानी साहब वाला केस है, दोबारा आप उसी को कह लें कि एग्जाम्पल के तौर पर लेके जाना है आपने। शर्मिला साहिबा, एक तरफ पार्लियामान के अंदर एक एक्टिव रोल प्ले कर रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ख्वाहिश है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी आपको ज्वाइन करे। यही बिलावल साहब मैसेज भी लेकर गए थे जो वहाँ पे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जो लीडरशिप है जो उनसे मुलाकात हुई थी। लेकिन ऑन द अदर साइड आज बैरिस्टर गौर कह रहे हैं कि हम फैसला करेंगे बहुत जल्द कि हमने पार्लियामान में भी रहना है कि नहीं रहना। देखिए यही तो मसला है इनके साथ, क्योंकि ये जो इनका एक किरदार है पार्लियामान में, क्योंकि देखें ना इलेक्शन लड़के तो आए हैं। अब ये पार्लियामान में रहें ना रहें कुछ ज़्यादा फ़र्क इस वक्त तक इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि इनका होना भी ना होने के बराबर है। काम तो ये कुछ करते नहीं हैं, ना एजेंडे में कंट्रीब्यूट करते हैं, ना डिस्कशन में कंट्रीब्यूट करते हैं। जो अहम मामला होते हैं जिसके ऊपर इनको बात करनी चाहिए या हुकूमत को आईना दिखाना चाहिए, वहाँ ये बाइकआउट कर देते हैं। आप बाहर जाके बेशक मीडिया से बात कर लेंगे और बातें कर लेंगे, हाउस में नहीं करते ये। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तो कोशिश यही है कि ये पार्लियामान में अपना एज एन ऑपोजिशन किरदार अदा करें। दे ना टफ टाइम गवर्नमेंट को, दे डोंट गिव अ टफ टाइम टू द गवर्नमेंट।
کوئی بھی اہم قانون سازی ہوتی ہے ہم تو اس میں ترامیم لے آتے ہیں, پی ایم ایل این کے ساتھ ہم بیٹھتے ہیں, وی تھریش اٹ آؤٹ, یا ہم اس کو بلاک کرتے ہیں. یہ تو ہاؤس چھوڑ کے چلے جاتے ہیں کھلا میدان کے, چلو لو جی پاس کر دو. تو یہ تو ان کا طریقہ کار ہے, 2.5 سال سے تو میں ان کو دیکھ رہی ہوں, یہ ان کا ہونا بھی نہ ہونے کے برابر ہے. تنخواہیں ٹھیک ہے, اگر پارلیمنٹ میں 28ویں آئینی ترمیم آتی ہیں, صوبوں کے معاملات اگر ڈسکس ہوتے ہیں, لوکل گورنمنٹس میں بہت ساری چیزیں اسپیکولیشن ڈفرینٹ نوعیت کی اس ٹائم مارکیٹ میں زیر گردش ہے, اس پہ کیا آپ اور پاکستان تحریک انصاف مل کر بھی کوئی لائحہ عمل بنا سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, جو زیر گردش قیاس رائے ہیں اس پہ تو میں نہیں تبصرہ کر سکتی نا کہ ہم کیا کریں گے اور وہ کیا کریں گے, کیا کس وقت کیا ہوگا. اگر کوئی ایسی چیز آتی ہے تو پھر ظاہری بات ہے پیپلز پارٹی اپنا فیصلہ کرے گی, اور تحریک انصاف کا تو میں کچھ کہہ نہیں سکتی. 27ویں آئینی ترمیم کے اندر ایک کمیٹیوں میں بیٹھے, جب ووٹ دینے کا ٹائم آیا تو یہ بھاگ گئے. تو یہ ان کا تو کوئی بھروسہ ہی نہیں ہے نا, دے آر انٹرسٹ ورتھی پیپل. اور ان کی جماعت چلا کون رہا ہے یہ ہمیں نہیں پتا. بیرسٹر گوہر چلا رہے ہیں, سلمان اکرم راجہ چلا رہے ہیں, حلیمہ بی بی چلا رہی ہیں, ڈاکٹر عثمان چرانی, وی ڈونٹ نو. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, چلیں پروگرام میں ایک بریک کی جانب بڑھیں گے. بریک کے بعد بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا. ناظرین, پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ضیاء صاحب, ستمبر کا مہینہ احتجاج کرنے جا رہی ہے پاکستان, کیا ادھر بھی لگتا ہے کہ مل کر اسٹریٹ پاور بھی جو JUIF کے پاس موجود ہے, PDM حکومت میں بھی ہم نے دیکھا, اس سے پہلے بھی جب تحریک چلی تو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا خاتمہ بھی آپ لوگوں کی کوشش, مولانا لیڈ کر رہے تھے, یہاں بھی یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں عادل بھائی, کوئی بھی حرف آخر نہیں ہوتا سیاست میں, امکانات کے دروازے کھلے ہوئے ہوتے ہیں, اور یہ امکانات جو ہے یہ آپ کو اگلے آنے والے دنوں میں جو ہے وہ آپ ویسے گنڈا پور صاحب بھی نہیں ہے جن کے حوالے سے کچھ تحفظات تھے. میں ایک بات, اب اس کی طرف میں آتا ہوں, ایک بات جو ہے میں پھر پیچھے کی طرف جانا چاہوں گا. مجھے افسوس ہے ہم دائروں کے سفر میں ہیں. کل میاں نواز شریف صاحب کی صحت پر سیاست ہو رہی تھی, کل آصف علی زرداری صاحب کی صحت پر سیاست ہو رہی تھی, آج عمران خان صاحب کی صحت پر سیاست ہو رہی ہے, اور ہم ایسے دائرے کے اندر ہیں کہ رنگ ماسٹر جو ہے وہ کل بھی ہماری حرکتوں پہ مسکرا رہا تھا, آج بھی ہماری حرکتوں پہ مسکرا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں ہمیں ان دائروں کے سفر سے نکل کر ایسے ایک صحت مند سیاسی ماحول کی طرف جانا چاہیے کہ اگر آپ, جس طرح آپ کا سوال ہے کہ اگر ہم اپوزیشن میں کسی ایک مشترکہ لائحہ عمل کے طور پر اسٹریٹس پہ بھی آتے ہیں, اسٹریٹ موومنٹ کی طرف بھی جاتے ہیں, تو حکومت اس کو سیاسی انداز میں ڈیل کرے, نہ کہ اس کو جو ہے ہم پھر اسی سفر کی طرف چلے جائیں. میرا خیال یہ ہے, میرے بڑے ہیں حضرت صدیق صاحب, انہوں نے ایک بات کی ہے, میں ان کو ایک چھوٹا سا مشورہ دوں گا, ایک سیاسی کارکن ہوں, کہ شہباز شریف صاحب کے خلاف انہوں نے توہین عدالت کی درخواست دائر کرنے کی بات کی ہے. مجھے 100% آپ کے ساتھ اتفاق ہے حضرت صدیق صاحب کہ آپ ضرور توہین عدالت کی درخواست دیجئے گا, لیکن میرا ایک بھائی ہے اسلام آباد جس کے انڈر ہے, پورا اسلام آباد کی سیکیورٹی جس کے انڈر ہے, میرا بھائی ہے بڑا اچھا محسن نقوی صاحب, اس کو مت بھولیے گا, اس کو بھی ضرور شامل کیجئے گا. مطلب پھر نہ ہی سمجھے, وہ نہ ہی کریں, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. چلے, پرائم منسٹر پاکستان کے خلاف توہین عدالت پاکستان تحریک انصاف مفت میں ان کو ڈرا بھی رہے ہیں اور گھبرانے پہ محسن نقوی صاحب کا نام بھی آئے گا انشاءاللہ. وہ نہیں کریں گے, ہمیں پتہ ہے. محسن نقوی صاحب آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ میں تو اپوزیشن کی حیثیت میں ایک مشورہ دے رہا ہوں کہ یہ جو ہے مشورہ بھی اچھا دیا آپ نے, وہ بھی بغیر فیس کے, ماشاءاللہ, اللہ آپ کو اس کا اجر دے, یہاں بھی اور وہاں. پرائم منسٹر پاکستان ڈسکوالیفائی درخواست لے کے جا رہی ہے, اعلان کر رہے ہیں صاحب. 2.5 سال رہتے ہیں الیکشن. محسن نقوی صاحب کے خلاف بھی آئے گا, کیا ہو گیا آپ کو؟ اب بیک گراؤنڈ میوزک بھی کچھ ہونا چاہیے کہ نہیں, کیسے گزرے گا یہ بات؟ سب اتنے آرام سے اگر بیٹھ جائیں گے, کھانا کھائیں گے, اٹھیں گے, سوئیں گے, تو کیسے گزرے گا؟ یہ بیک گراؤنڈ میوزک ہے, یہ ساتھ ساتھ چلتا رہے گا. nothing will happen wrong with the government. شہباز شریف will complete his tenure, اس میں کوئی شک نہیں ہے. مطلب ریکارڈ بنائے گا کوئی بھی پرائم منسٹر جو 5 سال مکمل کرے. جو کمپوننٹس چاہیے ہوتے ہیں, جو تعداد چاہیے ہوتی ہے, وہ سارے اجزائے ترکیبی مکمل ہیں, اس میں کوئی کمی نہیں ہے. کچھ کمی ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی خائف ہے آپ لوگوں سے, کہیں بھی سپورٹ اپنی کھینچ لیں مشکل ہو جائے گی. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہماری اتحادی تھی, آج بھی ہے, اور رہے گی کوشچن مارک. اس کی وجہ بھی بتا دیتا ہوں, کیونکہ ہمارے بیچ میں
गिला होता है, शिकवा होता है, रिजर्वेशन होती है जो दूर हो जाती है। एक चीज होती है, कश्मीर इलेक्शन में जो गिले शिकवे हुए हैं, जिस लेवल तक गए हैं, मैंडेट के हवाले से, बाकी बहुत सारे मामला थे, क्या इस नहज पे आनी चाहिए थी चीजें फिर? मेरे ख्याल में कश्मीर के इलेक्शन के बारे में जो चीज़ इख्तिलाफ का बाइस बनी, बिलावल साहब को मिस रिपोर्टिंग की गई थी या मिस गाइड किया गया था। वो खुद फील्ड में मौजूद थे, मिस रिपोर्टिंग क्या होनी, वो जलसे कर रहे थे, जुलूस कर रहे थे, रैलीज कर रहे थे, जा रहे थे, मुकामी लोगों से मिल रहे थे, अपनी लीडरशिप से। जलसे तो जो गुज़श्ता इलेक्शन कश्मीर का हुआ था उसमें मैंने खुद पार्टिसिपेट किया था, मरियम बीबी साथ थी, हम वहाँ पे कैंपेन में गए थे, हमसे बड़ा जलसा किसी का था ही नहीं। अच्छा, वहाँ पर कश्मीर का आपको भी पता है, ये बिलावल साहब को मेरे से और आपसे ज़्यादा मालूम है कि कश्मीरियों का मूड वोट डालते वक्त क्या होता है। दे ऑलवेज गो विद द फेडरल गवर्नमेंट, दे ऑलवेज गो विद द इस्लामाबाद। ये उनकी एक वैसे ये मिथ थी, ये तो जीबी में भी थी, लेकिन फिर लोग कहते हैं आप वो पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा ही है, सम हो वफाक के अंदर इत्तेहाद का हिस्सा है। जिस चीज पे हम उनके साथ एग्री कर गए, पाकिस्तान भी इत्तेहाद का हिस्सा, जहाँ पर हम उनके साथ एग्री कर गए हैं ना, वो गड़े हुए मुर्दे जो हैं वो दोबारा ना निकलें। अच्छा सिंगल लाइन पे बात ले लीजिएगा, ऐड कर लूं जी। हम तो अपोजिशन हैं, हम यहाँ पे बैठे हुए लोग जो हैं, इख्तियार भाई के अलावा इवन शर्मिला भी अपने आप को अपोजिशन का हिस्सा समझती हैं, लेकिन बहरहाल मौलाना नहीं समझते, मौलाना कब हुकूमत में है। नहीं, ये हम कह रहे हैं, अगर कहते कि जी हुकूमत अपना वक्त पूरा नहीं करेगी या उनके लिए मुश्किलात है, तो शायद आप कहते हैं कोई अपोजिशन के लोग हैं हुकूमत के बारे में ऐसे ही कहते हैं। लेकिन जो अंदाज बिलावल साहब ने हुकूमत के खात्मे के लिए इख्तियार किया था, वो टिक टॉक वाला, वो हमने नहीं किया, वो इनके अपने इत्तेहादियों ने किया है। तो ये इनके लिए लम्हा फिक्रिया है, इस पे जरा ध्यान देते। शर्मिला साहब जल्दी से सिंगल लाइनर, इख्तियार भाई कह रहे हैं कि आप लोग हुकूमत के साथ थे, हैं और रहेंगे, दावा कर रहे हैं। अच्छा, चलें, इनको मैं इनकी खुशी के ऊपर कोई पानी नहीं फेरना चाहती है, ना इनको मैं किसी तकलीफ में डालना चाहती हूँ, लेकिन ये अगर अपने मामलात और हालात पीपल्स पार्टी के साथ दुरुस्त कर लें तो शायद कुछ अरसा और इत्तेहाद चल जाए। कंडीशनल है, हालात भी तो होंगे तो चलेंगे। अजहर भाई जी, अजहर भाई सिंगल लाइनर प्लीज। इस सिनेरियो में तो नहीं चल सकते। देखें एक चीज, सीधी चीज आपके सामने रखनी है। शहबाज शरीफ के दौर में मॉडल टाउन सानिया हुआ, 26 नवंबर हुआ, 9 मई हुआ, टीएलपी के साथ हुआ, हमने जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ देखा। ये सारी चीजों को देखें, आपको समझ आनी चाहिए और तारीखी तौर पर याद रखिएगा। ये मैं नहीं कह रहा, इमरान खान ने एक वक्त गुजार लिया, जो मुश्किल का वक्त था, को डील और डील के साथ नहीं गए। ये अपने बोझ तले खुद मरने वाले हैं। मैं वजाहत के साथ बता रहा हूँ, आप देख लीजिएगा आने वाले दौर में। किसने कहा है कि अब देखिए 2 था, एक सीरीज लेके आया था ना 58(2)B के तहत, सुप्रीम कोर्ट ने बहाल की थी ना, कहाँ गए? इन्होंने तो सीखा नहीं है और ना इन्होंने सीखना है। और अब भी टाइम बता रहे हैं ना, जब हम वक्त पूरा करेंगे, वक्त पूरा जब करेंगे आपके सामने आ जाएगा हमेशा। ठीक है, चले मतलब आपके मुताबिक वो अताउल्लाह साहब, वो जो आपके जलसों में उनका एक नगमा बजता था, अच्छे दिन आएंगे, यकीनन आएंगे, आपको तो उम्मीद है कि अच्छे दिन आने वाले हैं। इख्तियार भाई क्लोज कर दें प्लीज। 15 साल से वो अच्छे दिन तो किसी ने देखे नहीं है। अच्छा, जिस सूबे में मैं और ज़िया रहमान साहब रहते हैं उसको खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं। 15 साल की उनकी हुकूमत हुई है। चलें, आप सूबे और हर रोज वहाँ पर सानेहा मॉडल टाउन से बड़े साने होते हैं। और गॉड से शर्म आती है इनको। आदिल निजामी साहब कोई जिक्र ये करते हैं कि चश्मा उतार के जरा उधर देखें, खैबर पख्तूनख्वा के उजाड़ के रख दिया तुम लोगों ने। कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, कोई गैरत होती है। ये तो अलमिया है। आप एक तो चारों मौजूद मेहमानों का शुक्रिया भी अदा करते हैं, लेकिन ये अलमिया है कि जो एक अवामी मसाइल है उसके ऊपर डिस्कशन नहीं हो रही और हमारे यहाँ जो नॉन इश्यूज हैं वो इश्यूज बनते हुए हमें नजर आ रहे हैं। प्रोग्राम से हमें इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।